بسم اللہ الرحمن الرحیم. محترم ناظرین اور ڈی وی ٹی ڈیجیٹل ویڈیو ٹریڈنگ میں شامل ہونے والے تمام اسٹوڈنٹس کو پاور 2000 کمپیوٹر انسٹیٹیوٹ اس کی مینجمنٹ اور میری جانب سے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج انشاءاللہ تعالی عز و جل ہم شیڈول کے مطابق ایک نیا ٹاپک اور بڑا ہی اٹریکٹیو قسم کا ٹاپک پڑھنے جا رہے ہیں جس کا نام ہے سین مینجمنٹ. یعنی اس کو آپ اس طرح سمجھ لیں, دیکھیں نوٹ کریں غور سے اسکرین پر توجہ کے ساتھ, جس سے میں نے جا کے جو ہے وہ کوئی بھی دیکھیں ڈارک کر لیا اس طرح اور اس پہ جو ہے جا کے ہم نے کچھ لکھا, جیسے کہ ہم نے لکھا کہ مین پیج, صحیح ہے. اب مین پیج پہ دیکھیں جا کے ہم نے یہ کہا کہ بھائی مین پیج جو ہے وہ اسکرین پہ دیکھیں ڈسپلے ہو, اس طرح چاہے تو شیڈو وغیرہ ڈال دیں اس کے اوپر آپ اپنی مرضی کے مطابق, صحیح ہے. اچھا اب دیکھیں کنسنٹریشن دیکھیں مسٹ ہے کہ اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے پاس مین پیج تو ہو اور وہ بھی رکا ہوا ہو, تو آپ جا کے F9 سے اس کے اوپر آپ جا کے اس فریم اسکرپٹ لگا دیں اسٹاپ. اب دیکھیں چھوٹا سا جو اے بنا ہوا ہے نا اوپر, وہ اس بات کی علامت ہے اس پر کسی نے اسٹاپ لگایا ہے اس ٹائم. دیکھیں اب کیا ہوگا, دیکھیں اب شفٹ F2 سے ایک پینل ہے ہمارے پاس جو کہ سین پینل کہلاتا ہے. اب شفٹ F2 میں آ کے دیکھیں, آپ چاہیں تو مزید سین ایڈ کر لیں, جیسے مووی بن رہی ہوتی ہے نا, تو اب ایک ہی کمرے میں ساری مووی تو نہیں بنتی نا, ایک کمرے میں الگ سین ریکارڈ ہوتے ہیں, دوسرے کمرے میں الگ سین ریکارڈ ہوتے ہیں, تیسرے کمرے میں الگ سین ریکارڈ ہوتے ہیں, باہر سے جا کے الگ سین ریکارڈ ہوتے ہیں, اندر کے سین الگ ہوتے ہیں, تمام سینز کو ملا دیں آپس میں تو ایک مووی کمپلیٹ ہوتی ہے. اصل میں تو فلیش میں موویز بنتی ہیں, لیکن موویز بنتی ہیں سین سے, اور سین بنتے ہیں ٹائم لائن سے, اور ٹائم لائن بنتی ہے فریم سے, اور فریم الگ الگ امیجز ہیں ایک طرح سے. اب یہاں دیکھیں سین کا کوئی بھی نام رکھا ہم نے, کہا یہ جو ہے نا مین پیج ہے, یہ سین کون سا ہے مین پیج ہے, لیکن ڈپلیکیٹ کا آپشن ہے, آپ نے اس کی کاپی نکال لی. اب دیکھیں مین پیج سے آپ ایک آبجیکٹ کے اوپر آئے, توجہ کے ساتھ دیکھیں اسکرین پر, مین پیج سے دیکھیں ہم دوسرے سین پر آئے, تو اب یہاں ہمیں ملا تو وہی, تو ہم نے جا کے اس کو سلیکٹ کیا, دیکھیں اور چینج کر دیا, اور جا کے اس پہ ہم نے کوئی اینیمیشن جو ہم بنانا چاہتے تھے, سپوز کریں کہ ہم نے ایک سمپل آبجیکٹ لیا اور اس کو کنورٹ ٹو گرافک سمبل کیا, اور جا کے یہ کہا کہ بھائی ہم چاہتے ہیں کہ یہ یہاں سے یہاں تک جائے, اینیمیٹ کرتا ہوا ٹونی میں کنورٹ کیا آپ نے, اسٹارٹ پہ آ کے ہم نے جو ہے وہ اس آبجیکٹ کا جو الفا تھا دیکھیں اس کو بالکل ہم نے ختم کر لیا, یعنی زیرو کر لیا, اور اس کے پہلے کی فریم کو دیکھیں سلیکٹ کریں, اور روٹیشن میں جا کے ہم نے ون ٹائم جو ہے اس کو روٹیٹ بھی کر لیا, دیکھیں اس طرح نوٹ کریں روٹیٹ کر رہا ہے. ٹارگیٹ آپ نے اس کا چینج کر دیا, ہم نے کہا ٹارگیٹ یہ نہیں بلکہ یہ ہونا چاہیے, دیکھیں وہاں سے روٹیٹ کرتا ہوا یہاں پہ آ رہا ہے. چاہیں تو آپ اس پہ ایزنگ کا آپشن بھی اپلائی کر دیں, تو یہ دیکھیں جب چلے گا نا, لیکن شروع میں دیکھیں سلو ہوگا آگے جا کے, شروع میں فاسٹ ہوگا آگے جا کے سلو ہوگا. اسی طرح اگر آپ چاہیں تو یہ اسٹاپ جو ہے اسکرپٹنگ سے جو اسٹاپ لگایا تھا نا آپ نے, یہ اسٹاپ ختم کر دیں اس پہ سے دیکھیں اس طرح, اور دوسرا یہ دیکھیں آپ نے یہاں پہ اس کی ڈپلیکیٹس نکال کے یہ کہا کہ ہم چاہتے ہیں ایک جو نکلے نا, دوسرا پانچ فریم بعد, پھر پانچ فریم بعد, پھر پانچ فریم بعد, تیسرا نکلا ہے, دیکھیں اس طرح نوٹ کریں غور سے, ہے نا, نوٹ کریں غور سے توجہ گزار اسکرین پر. اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہمیں دیکھیں اس سین کا نام چینج کریں, آپ نے اس کا نام موشن ٹیوننگ دیا ہے نا, پھر دیکھیں آپ نے ایک اور نیا سین لیا اور اس کا نام رکھا آپ نے شیپ ٹیوننگ. دیکھیں اپنی پریزنٹیشنز کو آپ سین کی مدد سے انٹروڈیوس کروا رہے ہیں, اپنی پریزنٹیشنز کو آپ سین کی مدد سے انٹروڈیوس, جیسے دیکھیں میں نے دیکھیں آبجیکٹ بنایا, میں نے کہا میں چاہتا ہوں بھائی یہ جو آبجیکٹ ہے ہمارے پاس, اس آبجیکٹ کو دیکھیں سینٹر میں لا کے رکھا آپ نے اس طرح, اور پھر اس کے اوپر دیکھیں الگ الگ کی فریم لے لیے, F6 سے اور F6 سے اور F6 سے, دیکھیں ایک کی فریم پہ ہم نے سلیکٹ کیا اس کو, ہم نے کہا یہ ایسا ہو جائے, اور اگلے کی فریم پہ دیکھیں سلیکٹ کیا آپ نے, ہم چاہتے ہیں کہ یہ جو ہے نا وہ ایسا ہو جائے, دیکھیں اس سے اگلے کی فریم پہ ویسا ہی ہے سلیکٹ کر کے, اگر آپ چاہیں تو پراپرٹیز میں جا کے اس کو ٹیوننگ شیپ ٹیوننگ میں کنورٹ کریں, دیکھیں اینیمیشن بن رہی شیپ ٹیوننگ کی اینیمیشن. تو جب آپ چلائیں گے نا کنٹرول انٹر دبا کے, تو دیکھیں یہ مین پیج پہ رکا ہوا ہے, اس کی وجہ کیا ہے, اس کا مین پیج پہ رکنا اس بات کی علامت ہے, توجہ کے ساتھ دیکھیں اسکرین پر, مین پیج پہ آ کے ہم نے یہاں جو ہے وہ سپوز کریں کہ یہاں پہ ہم نے دیکھیں لکھا ٹیکسٹ مین پیج, صحیح ہے, اس کے بعد ہم نے ذرا غور سے دیکھیے اسکرین پر نا, دیکھیں مین پیج, اس کے بعد ہم نے لکھا موشن, اس کے بعد لکھا ہم نے شیپ, صحیح ہے. اچھا اب اگر موشن شیپ ٹیوننگ, یہ مین پیج یہ بٹن نہیں ہے, لیکن ہم ان کو بٹن کا رول ادا کرنا چاہتے ہیں ان کی مدد سے نا, تو دیکھیں آپ نے ان کو بنایا اور بنا کے ہم نے توجہ کے ساتھ دیکھیے گا اسکرین پہ, ہم نے ایک آبجیکٹ الگ سے بنایا اور یہ کہا کہ بھائی جو آبجیکٹ ہے نا ہمارے پاس, ہم چاہتے ہیں کہ اس کو کنورٹ کر دو ایک بٹن میں, لیکن ایسا بٹن ہو جو نظر نہیں آیا ہمیں اسکرین پر, تو جو بٹن نظر نہیں آتا نا اسے ہم کیا کہتے ہیں, انویزیبل بٹن یا ہٹ بٹن, دیکھیں ہٹ بٹن بنا دیا آپ نے. اب اگر ہٹ بٹن کو دیکھیں لا کے آپ نے یہاں رکھا اور اس کے بعد ہم نے جو ہے وہ دیکھیں اس کا جو ہے وہ چاہیں تو یہ اسنیپنگ کا آپشن بند کر کے آرام سے دیکھیں اسنیپ کر لیں, یہ دیکھیں اس کو ہم نے ایک جگہ پہ دیکھیں مخصوص جگہ پہ لا کے سیٹل کروایا اس طرح سے, جس طرح آپ چاہیں دیکھیں اس طرح رکھوایا, دیکھیں ہم نے اس طرح اس کی کاپی نکال لیں, پھر اس کی کاپی نکال لیں. تو کہنے کا سمجھانے کا مقصد یہ تھا کہ جو الگ الگ بٹن ہیں
F9 में जाके देखिए, हमने इसको कहा कि भाई हम चाहते हैं कि गो टू कहीं जाने के लिए होता है, गो टू जब भी गो टू इस पर कोई क्लिक करे तो मेन पेज पे आ जाए। और इसी तरह के दूसरे पे जाके मोशन पे जाके हमने कहा भी हम चाहते हैं ये क्या, ये भी गो टू पे काम करे, लेकिन हम चाहते हैं जब कोई इस पर क्लिक करे तो ये मोशन ट्विनिंग वाले पेज पे आ जाए। देखिए यहाँ से ये मोशन ट्विनिंग वाले पेज पे आ जाए, और इस पर जब कोई क्लिक करे तो हमने इसको क्या कहा, देखिए गो टू, जब भी कोई इस पर क्लिक करे तो गो टू करके देखेंगे इसको कहाँ लिया है, शेप ट्विनिंग वाले सीन पर। नोट कीजिएगा कोर्स स्क्रीन पर, ये पूरा सेट उठा लिया आपने यहाँ से कॉपी करके, और हर उस पर जाके देखें हमने तवज्जो के साथ देखें स्क्रीन पर, देखें अलग से आपने लेयर ली और उस पर जाके पेस्ट इन प्लेस कर दिया, या चाहें तो यहाँ ला कर रख दें, देखें इस तरह यहाँ से दोबारा देखें कॉपी कर लें और दूसरे सीन पे आके देखें अलग से लेयर लिया आपने उस पर जाके पेस्ट इन प्लेस कर दिया। हाँ, सीन पे जाके आप सीन के आखिरी फ्रेम को F9 की मदद से स्टॉप जरूर करें, क्योंकि अगर आप स्टॉप नहीं करेंगे फ्रेम को तो फिर वो सीन खुद ब खुद ही दूसरे सीन में कन्वर्ट हो जाएगा। हम तो चाहते हैं कि सीन ही प्ले होता रहे मुसलसल, जब कोई बटन पे क्लिक करें ना तब दूसरा सीन आए। देखें इस तरह नोट करें कोर्स, जब आप चलाएंगे तो ये देखेंगे स्क्रिप्टिंग बनी है इस तरह हमारे सामने। देखें तो अब इसमें हमने कोशिश ये की है कि पहले मेन पेज हमें नजर आए, फिर जब कोई क्लिक करे तो मोशन ट्यूनिंग आए, फिर दोबारा क्लिक करे तो शेप ट्यूनिंग आए। तो इस तरह देखिए हमने अलग अलग जो है वो ट्यूनिंग्स को इंट्रोड्यूस करवाया एक तरह से, और सीन की मदद से एक हमने छोटी सी प्रेजेंटेशन बनाई है। तो ये प्रेजेंटेशन जो है सीन मैनेजमेंट के हवाले से आपको समझाई गई है, जो कि हमारे टॉपिक नंबर 30 में सीन एडवांटेजेस के नाम से, इसमें गो टू का भी इस्तेमाल मैंने बताया आपको थोड़ा बहुत। बाकी इंशाल्लाह ताला जब स्क्रिप्टिंग आएगी तो हम थोड़ा बहुत स्क्रिप्टिंग में डिस्कस करेंगे इस हवाले से कि गो टू और कितनी तरीकों से और कहाँ कहाँ हो सकता है। अब देखिए मोशन ट्यूनिंग है नहीं, देखिए यहाँ शेप ट्यूनिंग, मोशन ट्यूनिंग, शेप ट्यूनिंग, मोशन ट्यूनिंग, शेप ट्यूनिंग, मेन पेज।